मैं ये बिल्कुल सही बात है खुर्रम साहब, आज आप हुकूमत में हैं, सब मुतालबा कर रहे हैं, हुकूमत भी मुतालबा कर रही है, ISPR से भी मुतालबे की बात हो रही है, आर्मी चीफ भी कह रहे हैं कि भाई आप करें इंसाफ, अदालतें भी अभी इंसाफ मांग रही हैं। मतलब किसका फेलियर है ये? निज़ाम का फेलियर है, निज़ाम इंसाफ का फेलियर है, किसका फेलियर है? पहली तो बात ये है कि जो हुकूमतें हैं उनकी अगर अभी तक उनकी तरफ से तसाहिल हुआ है, सुस्ती हुई है, आज तो अज़म का इजहार होना चाहिए कि आइंदा आने वाले 3 या 6 माह में हम जो लोग मुजरिम थे उनका तयन करके उन्हें सजा देंगे और जो मासूम है उनको रिहा करेंगे। उसमें हुकूमत भी शामिल है, यानी इस्तगासा भी शामिल है, उसमें हमारा अदालती निज़ाम भी शामिल है, और उसके अंदर 2 और जो आप कह सकते हैं एक्टर्स भी हैं। एक तो एक प्रोपेगेंडा है जिसने ये इबहाम पैदा किया, इसलिए मैं अपने भाई हैदर अब्बास रिजवी का बहुत शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने इस दुरुस्त सवाल किया कि ये 9 मई क्या था, ये क्यों किया गया, और ये सवाल नहीं किया जाता। और मेरी आपसे इस्तदा है कि इस पर जरूर कोई बात करें, क्योंकि ये जो उससे पहले अप्रैल 2022 से लेकर मई 2023 तक कौन सी जमात थी जिसके बानी चेयरमैन ने अफवाज पाकिस्तान को जानवर कहा, गद्दार कहा, मीर जाफिर मीर सादिक कहा, अमेरिका के साथ साजिश में मुलव्विस कहा? तो ये कोई इसके लिए तहकीकात तो नहीं चाहिए, कोई मिशन तो नहीं चाहिए, ये तो पब्लिक रिकॉर्ड है कि उन्होंने ये बात की है, उस सबकी रिकॉर्डिंग्स आपके चैनल पर मौजूद है। तो लिहाजा बाकायदा एक ज़ेन साजी की गई। नहीं खुर्रम साहब, ये बातें तो पहले भी होती रही हैं, ठीक है, इस तरह नहीं कहा, ये एक्सट्रीम लफ्ज़ हैं, ये नहीं होने चाहिए थे, मगर क्या एक बयानिया आपकी जमात ने भी दिया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी कहती रही, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के भी इसी तरह के सवालात रहे, तो एक बयानिया तो बहरहाल मौजूद था ना इससे पहले। नहीं जी, देखिए यही तो मेरी आपसे सदा है कि यही आपने इम्तियाज करना है सियासी जमातों में और फाशिज्म में, कि सियासी जमातें ये कह रही हैं और हम ये कहते रहेंगे कि अफवाज पाकिस्तान को अपने आईनी रोल में महदूद होना चाहिए, उनका सियासत में कोई किरदार नहीं होना चाहिए, लेकिन उनको जानवर हमने नहीं कहा, हमने कभी गद्दार नहीं कहा, क्योंकि ये जो जितनी आप मुतशद्दिद जबान इस्तेमाल करते हैं वो फिर वही तशद्दुद जो आपकी जबान में था, और ये बाकायदा इसकी धमकी दी गई थी कि अगर मुझे गिरफ्तार किया गया तो मुल्क में आग लग जाएगी। वो आग लगी, तो लिहाजा वो अपनी जिम्मेदारी से किसी भी तरह भाग नहीं सकते। उन्होंने, और ये भी हैदर साहब ने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि सोच समझ कर ये आग पूरे मुल्क में लगाई गई। मैं आपको कम से कम, चूंकि गुजरांवाला में मौजूद हूं, गुजरांवाला जिले में जहां जहां मुख्तलिफ उस दिन एहतजाज हो रहे थे, दोपहर को उनको कहीं से ये हुक्म आया कि सब लोग अपना एहतजाज जहां कर रहे हैं उसको उठाकर कैंटोनमेंट में, रावली कैंटोनमेंट के बाहर ले आए और वहां अपने एहतजाज को फोकस करें। तो लिहाजा ये कोई हादसाती तौर पर नहीं हुआ। और मैं आज भी ये सवाल करता हूं कि भाई रेडियो पाकिस्तान पेशावर को आग क्यों लगाई, या वहां पेशावर की गल्ला मंडी में 150 जानवर जिंदा जला दिया? इसका मतलब यही है कि ये एक बाकायदा सरकशी थी, ये बाकायदा तौर पर आज प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा है, पहले भी कह चुके हैं कि ये एक बगावत थी, आप भी कह रहे हैं कि बगावत थी। अगर बगावत थी तो जाहिर है कि आर्मी चीफ के खिलाफ बगावत थी, मगर मसला ये है कि इसके कोई सबूत तो होंगे ना सर। आप कब तक 9 मई को सिर्फ ये बताएंगे कि बस 9 मई हुआ है? उसके कुछ ना कुछ सबूत होंगे, उसका कोई तरीक़ाकार होगा। जी, तरीक़ेकार एक बिला यानी इनडायरेक्ट तरीके से, अगर मैं आपको याद कराऊं, अगर आपके पास वो फुटेज मौजूद है तो जरूर चलाएं, कि अभी कुछ हफ्ते पहले DG ISPR ने बाकायदा एक पब्लिकली ऐलान किया था कि हमने अपने इतने अफसरों को प्रोसिक्यूट किया है, जिसमें एक लेफ्टिनेंट जनरल भी थे, ब्रिगेडियर्स भी थे, मेजर जनरल भी थे। कल भी उन्होंने बाकायदा कहा प्रेस कॉन्फ्रेंस में, ऑन पब्लिकली कहा। तो लिहाजा इसका मतलब है क्या ये हादसा था? ये हादसाती तौर पर ये सब जो हैं एक इदारे के इतने सीनियर अफसरान जो हैं उनके खिलाफ तादीबी कार्रवाई क्यों करनी पड़ गई? तो लिहाजा ये इश्यूज बड़े वाजे हैं, और पहला जो हुकूमत का काम है, इससे कतई नजर कि हम इसकी लार्जर जो सियासी सिग्निफिकेंस है उसको देखें,
یہ قوم کو بتائیں بھی نمبر 1 کہ شہیدوں کے مجسموں کے سر توڑنے، ان کو جوتیاں مارنے اور ان کو آگ لگانے کا کیا مقصد ہو سکتا ہے پاکستان میں؟ میاں والی ایئر بیس پر حالیہ دنوں میں صرف 2 لوگوں نے حملے کیے ہیں، پاکستان تحریک انصاف اور تحریک طالبان پاکستان. تو لہذا یہ بڑا سنجیدہ معاملہ ہے. اور جو میری سب سے بڑی استدعا ہے جو آج میں چاہوں گا آپ کے توسط سے کروں، وہ یہ ہے کہ 9 مئی سیاسی احتجاج نہیں تھا جس کو آئینی تحفظ حاصل ہے. جب آپ تشدد کی لائن کراس کریں گے تو پھر آپ کے اوپر جو ہے وہ بغاوت اور سرکشی جیسی چیزوں کا اطلاق ہوگا. اور یہاں یہ ضرورت ہے بغاوت اور سرکشی جیسی چیزوں کا اطلاق ہوگا. اور اس کی کیونکہ مصطفیٰ صاحب آپ کے بڑے قانون کے ماہر ہیں، یا ہمیں اپنے قانون میں نئی ٹرمز کی ضرورت ہے. سیڈیشس کنسپیریسی کی ضرورت ہے. ہمیں ضرورت ہے کہ ہم انسرجنسی کا لفظ استعمال کریں، کیونکہ جو غداری ہے وہ ٹریزن اور ہائی ٹریزن ہے. یہ ٹریزن ہائی ٹریزن نہیں تھا، یہ انسرجنسی تھی، یہ سیڈیشس کنسپیریسی تھی. اچھا، اب یہ چونکہ ابھی بریک لینی ہے مگر میں مختصر دونوں سے لے لوں، پھر میں حافظ صاحب سے پوچھوں گی کیا یہ بغاوت اور سرکشی تھی؟ تاریخ میں جب بغاوت ہوتی ہے، سرکشی ہوتی ہے، اس کا انجام کیا ہوتا ہے؟ اور ناکام بغاوت. انگریزی کی ایک کہاوت ہے، اس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ جب بادشاہ کی طرف نشانہ لو تو اس چیز کا خیال رکھو کہ پھر تمہارا وار خطا نہ جائے، کیونکہ پھر اس کے بعد جو ہونی ہے وہی اس وقت ہو رہی ہے. آپ کو لگتا تھا کہ یہ نشانہ خطا گیا؟ نشانہ بالکل خطا گیا. آپ دیکھیے جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی اپنی پریس کانفرنس کے اندر، جس کی طرف خرم بھائی نے بھی اشارہ کیا کہ اتنے افسران کہ ہم نے اپنے ادارے میں سے فارغ کیے. اب کنفیوژن تب آگے مزید اس لیے بڑھ جاتی ہے کہ کیا وہ لیپس آف ڈیوٹی کی وجہ سے فارغ ہوئے یا وہ کسی سازش کا حصہ تھے تو اس وجہ سے فارغ کیے گئے. یہ باتیں سامنے آنی چاہیے. ایک طرف وزیر اعظم ملک کا کہتا ہے کہ بغاوت تھی، تو بغاوت کس کے خلاف تھی؟ اگر فوجی افسران فارغ کیے جا رہے ہیں تو وہ بغاوت ظاہری بات ہے وزیر اعظم کے خلاف تو نہیں تھی. تو یہ اب جب آپ یہ چاہیں کہ آپ چیزوں کو چھپا کر بھی رکھیں، پوری بات کو بھی سامنے نہ لے کر آئیں، پھر آپ یہ نہیں، ہمارے انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ یہ آرمی چیف کے خلاف تھی. تو آپ دیکھیں نا، اگر یہ کہہ رہے ہیں تو اس چیز کے ثبوت سامنے لے کر آج بھی، بلکہ انہوں نے بغاوت کی بات. آج مجھے یہ بتائیے، آج 1 سال گزر گیا ہے، کیا ہمارے سامنے کوئی ایسا ثبوت موجود ہے جس کی بنیاد پہ ہم کہیں کہ ہاں یہ بغاوت جو وزیر اعظم کہہ رہے ہیں اور لوگ کہہ رہے ہیں، یہ آرمی چیف کو ان کا تختہ الٹنے کے لیے ایک سازش تھی اور اس کے اندر یہ فوجی افسران شامل تھے؟ حیدرآباد صاحب، یہ ویلڈ کوسچن ہے کہ اگر یہ، جو کہ ظاہر ہے کہ بغاوت تھی، آخر ایک لانگ مارچ ہوا تھا آرمی چیف کی تعیناتی کو روکنے کے لیے، یہ بھی سب کو معلوم ہے نا یہ بات. میں خیال ہے ہم سبھی جانتے ہیں. تو پھر جب یہ ساری ایک بن رہی تھی چیز، تو پھر اس وقت کیوں، کیسے معاملات یہاں تک پہنچ گئے؟ میری بہن، یہاں پر میں ایک اور معاملے سے ایک مثال قائم کرنے کی کوشش کروں گا. گزشتہ ہفتے کراچی میں شہید ہونے والے MQM کے ایک سابق ایم این اے علی رضا عابدی کے مجرموں کا فیصلہ آیا. جی بالکل. جس میں 4 سہولت کاروں کو 2 بار عمر قید کی سزا دی گئی، مگر نہ قاتل پکڑا جا سکا، نہ منصوبہ ساز پکڑے جا سکے. تو وہ ہوا میں فیصلہ تھا. تو وہ جو فیصلہ ہے وہ سہولت کاروں کے حوالے سے کسی بلال نام کے آدمی کا ذکر ہے کہ اس نے گولی چلائی اور باقی جو اس کے ہینڈلرز تھے یا اس کو جو سپورٹ کر رہے تھے، موٹر سائیکل چلا رہے تھے، وہ گرفتار ہوئے. یہاں پہ بھی یہی مسئلہ ہے کہ اس پوری 9 مئی کی اول تو لوگ اس کو سازش ماننے کو ہی تیار نہیں ہیں، حالانکہ یہ پاکستان کی سالمیت کے خلاف سازش تھی. میرا کنوکشن ہے کہ یہ تھی، اور اگر یہ تھی کنوکشن پہ تو کام نہیں چلتا. تو اس نہیں، جو محرکات سامنے آئے ہیں، دیکھیں اتفاق یہ ہے کہ 9 مئی کو میں اسلام آباد میں ہی تھا، میں سڑکوں پر گھوم رہا تھا، جو صورتحال تھی میں اس کا چشمدید گواہ بھی ہوں. تو جو میں نے صورتحال دیکھی اس میں اس پوری سچویشن کے جو پورے پاکستان میں بیک وقت ہو رہا تھا اس دن، اس کے محرکات کیا ہیں اور پس پردہ منصوبہ ساز کون ہے اور ان کے خلاف کیا ہو رہا ہے یا وہ کیا کہہ رہے ہیں. ظاہر ہے کہ تحقیق کرنا میرا یا مصطفیٰ کا یا حافظ حمداللہ بھائی کا کام نہیں ہے.
جو تحقیق ہو رہی ہے وہ کیا ہے؟ کیا اس سازش کی کوئی بے کنی ہوگی؟ کیا اس کے منصوبہ ساز کبھی سامنے آئیں گے؟ تو پتہ چلے گا کہ یہ کتنی گہری سازش تھی.